अस्सलामु अलैकुम। सल्जुकों के अरूज की इस नई एपिसोड में आप सब दोस्तों को खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, हमारी पिछली किस्त के आखिर में आपने ताजर फैसल को देखा जो कि अमीर अल्तबर से इनकी बेटी तूरना खातून का रिश्ता मांगता है, और हमारी आज की इस किस्त की शुरुआत सल्जुक महल से होती है, जहां सुल्तान मलिक शाह अपनी वालदा सफेरिया खातून को इलाज पर रवाना करने से कबल मुलाकात कर रहे होते हैं और इनसे कहते हैं, ये दौरा आपकी सेहत के लिए जरूरी है माँ, हम आपकी वापसी का इंतजार करेंगे, आपकी सेहत ज्यादा बेहतर होगी इंशाअल्लाह। फिर सफेरिया खातून अपने बेटे मलिक शाह के चेहरे पर हाथ फेरती हैं और कहती हैं, मेरे बेटे बीमार मत होना, मैं दूर होंगी लेकिन फिर भी ये महसूस कर सकती हूँ, मेरे दिल में तकलीफ होगी। फिर दोस्तों, सफेरिया खातून जुबैदा खातून के पास आती हैं और जुबैदा खातून कहती हैं, हम आपकी जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ करेंगे और आपकी वापसी के मुंतजर रहेंगे अम्मी जान, इंशाअल्लाह। सफेरिया खातून इस पर मुस्कुराती हैं, जबकि फिर तैरकन खातून कहती हैं, आपके रास्ते आसान हो अम्मी जान। इतने में दोस्तों दूसरी जानब से हाजब कामच कुछ तहाइफ लेकर सुल्तान मलिक शाह के पास आता है और सुल्तान मलिक शाह अपनी वालदा से कहते हैं, आज किनक कबीले में एक शादी की तकरीब है और ये हमारा रवाज है, हमें इन्हें तहाइफ पहुँचाना होंगे। कापार, तुम किनक कबीले में हमारे तहाइफ लेकर जाओगे। सफेरिया खातून फिर कहती हैं, तो हमारा खानदान बड़ा होगा और हमारी नस्ल बढ़ेगी। मैंने काफी वक्त से कबीले की खुली हवा में सांस नहीं लिया, मौसम सरमा के लिए ये अच्छा होगा कि मैं भी इनके साथ जाऊं। सुल्तान मलिक शाह फिर मुस्कुराते हुए कहते हैं, तापार अम्मी जान को भी साथ ले जाओ। मलिक तापार कहता है, जैसे आपका हुक्म सुल्तान मुअज्जम। फिर दोस्तों सफेरिया खातून अपने बेटे से अलविदाई मुलाकात करती हैं और गाड़ी की तरफ चल देती हैं, जबकि सुल्तान मलिक शाह इस पर बड़े उदास होते हैं। फिर दोस्तों दूसरी जानब किनक कबीला दिखाया जाता है, जहां हर तरफ रौनकें छाई होती हैं। इतने में सांजार तूरना खातून को लेकर कबीले पहुंचता है और दूर बाशोलो खातून इस वक्त खाना बना रही होती हैं। सांजार फौरन अपनी माँ को पुकारता है, माँ, और बाशोलो खातून हसरत के साथ मुड़ती हैं और सांजार के पास आकर इसे गले लगा लेती हैं। दोस्तों इस दौरान बाशोलो खातून बड़ी खुश होती हैं और कहती हैं, अल्लाह का शुक्र है कि तुम घर वापस लौट आए हो बेटा। फिर दोस्तों सांजार कहता है, मैंने परेशानियों को खत्म कर दिया है अम्मी जान, मैं फिर से अब आपके साए में आ गया हूँ। फिर सांजार तूरना खातून की तरफ इशारा करता है और कहता है, मैं तूरना खातून को भी अपने साथ लाया हूँ और ये जगह दिखाना चाहता था, ये अच्छा होगा कि ये शादी के वक्त आई हैं। बाशोलो खातून फिर कहती हैं, ये अच्छा ख्याल है बेटा, तुम्हें भी खुशामदीद बेटी। जबकि तूरना खातून मुस्कुराती हुई कहती हैं, शुक्रिया बाशोलो माँ। फिर बाशोलो माँ कहती हैं, कबीले वापस आने वाले आदमियों ने मुझे बताया था कि सुल्तान ने तुम्हें मुआफ कर दिया है बेटा, तुम्हें इनकी तरफ से तारीफ भी मिली है, तुम मेरा फख्र हो बेटा। जबकि सांजार अपना सर खम करता है और मुस्कुराने लगता है। इस दौरान तूरना खातून पास जाकर खाना बनाने लगती हैं, जबकि बाशोलो खातून की नजर इस दौरान सांजार के कंधे पर मौजूद एक पोस्ट पर पड़ती है और वो कहती हैं, देखो तो जरा ये कितनी शानदार पोस्ट है, जाहिर है कि किसी अहम शख्सियत ने ही इसे बनाया होगा बेटा। फिर दोस्तों सांजार अपने आगे पीछे देखता है और कहता है, ये मेरे बाबा का मेरे लिए एक तोहफा है, उन्होंने ये किसी दिन किसी बहुत ही कीमती शख्स के लिए बनाया था, किसी ऐसे के लिए जिसने अपने बाबा को खो दिया था। दोस्तों ये सुनकर बाशोलो खातून उदास हो जाती हैं और सांजार फिर कहता है, क्या बात है अम्मी जान। बाशोलो खातून फिर कहती हैं, तुम्हारे बाबा बरजाम जाने से पहले मुझे अलविदा कहने और दुआएं लेने के लिए मेरे पास आए थे, उन्होंने कहा था मुझसे कि अगर हमारा बेटा हुआ तो मैं इसको भेड़िए की खाल में लपेटूंगा, और ये वही पोस्ट है बेटा, और वो बेटा भी तुम हो। सांजार फिर कहता है, अम्मी जान आपने देखा इंसान की तकदीर में जो होता है इसे मिलकर ही रहता है, और मेरे बाबा मुझे इस दिन इस पोस्ट में लपेट नहीं सके, लेकिन अभी उन्होंने अपने हाथों से मुझे ये ओढ़ी है। दोस्तों बाशोलो खातून मुस्कुराती हैं, लेकिन इतने में अचानक मलिक तापार कबीले में पहुंच जाता है और दूर से आवाज लगाता है, बाशोलो माँ। और दोस्तों इनके साथ सफेरिया खातून भी मौजूद होती हैं, लेकिन जब सफेरिया खातून अपने सामने बाशोलो खातून को खड़ा देख
دیکھتی ہیں تو بڑی پریشان ہوتی ہیں اور باشولو خاتون کا نام لیتی ہیں، جبکہ سانجار اور باشولو خاتون بھی سیفریہ خاتون کو اچانک سے قبیلے میں دیکھ کر چونک جاتے ہیں۔ پھر ملک تاپار کہتا ہے ہم شادی کے لیے سلطان کی طرف سے تحائف لائے ہیں اور سیفریہ خاتون اپنے سفر کے دوران آرام کرنا چاہتی تھی۔ پھر سیفریہ خاتون حیرت کے ساتھ باشولو خاتون کے چہرے کو چھوتی ہیں اور کہتی ہیں باشولو تم زندہ ہو۔ دوستو یہ سن کر سانجار اور باشولو خاتون کے ہوش اڑ جاتے ہیں، جبکہ ملک تاپار کہتا ہے آپ کا کیا مطلب ہے خاتون امی جان؟ سیفریہ خاتون پھر کہتی ہیں تاپار بیٹا تمہاری ماں کا انتقال نہیں ہوا، کیا تم نے ان کو پہچانا نہیں ہے؟ دوستو یہ سن کر سانجار اور ملک تاپار دونوں ہی دھنگ رہ جاتے ہیں، جبکہ سیفریہ خاتون پھر سانجار کے پاس آتی ہیں اور اس کے کاندھے پر تھپکی دے کر کہتی ہیں جب میں نے تمہیں پہلی بار محل میں دیکھا تھا تو میں نے یوں ہی تمہارا الپ ارسلان کے ساتھ موازنہ نہیں کیا تھا بیٹا، لیکن اب مجھے پتا چل گیا ہے کہ تم ملک شاہ کے بیٹے ہو، تو محل بدر ہونے کے بعد تم نے اسے جنم دیا تھا باشولو، تم نے اور ملک شاہ نے اسے ہر ایک سے چھپایا تھا۔ باشولو خاتون کا رنگ یہ سن کر پیلا پڑ جاتا ہے، جبکہ پھر ملک تاپار کہتا ہے خاتون امی جان کافی وقت سے ٹھیک نہیں ہے، ان کا ذہن کام نہیں کرتا، یہ ہر کسی کو پہچاننے میں الجھ جاتی ہیں، چونکہ آپ کا نام بھی باشولو ہے تو انہوں نے سمجھا کہ آپ میری ماں ہیں، میں معذرت چاہتا ہوں باشولو ماں۔ دوستو باشولو خاتون اپنا سر خم کرتی ہیں اور کہتی ہیں ہم آپ کی آمد کا احترام کرتے ہیں، میں اپنے خیمے میں سیفریہ خاتون کی خدمت کرنا چاہتی ہوں اور اس دوران وہاں ہم گہری گفتگو بھی کر سکتے ہیں۔ پھر دوستو سیفریہ خاتون خیمے کی طرف چل دیتی ہیں، جبکہ باشولو خاتون سیفریہ خاتون کو سہارا دے کر اپنے خیمے لے جاتی ہیں۔ دوستو ان کے جانے کے بعد سانجار کہتا ہے ملک حضرت میں آپ کو شادی کی تقریب کی جگہ دکھاتا ہوں، آئیے میرے ساتھ چلیے۔ پھر دوستو ملک تاپار سانجار کے ہمراہ یہاں سے روانہ ہو جاتا ہے، جبکہ پھر دوسری طرف خیمے میں باشولو خاتون سیفریہ خاتون سے کہتی ہیں کئی برسوں قبل جس بیٹے کو آپ نے مجھ سے دور کیا تھا وہ آپ کو میرے پاس لے آیا ہے، تقدیر ہمیں ایک دوسرے کے سامنے لانا چاہتی تھی۔ پھر سیفریہ خاتون کہتی ہیں تاپار نے میری بات پر یقین نہیں کیا کہ تم اس کی ماں ہو۔ پھر باشولو خاتون کہتی ہیں اتنے وقت کے بعد کوئی بھی آپ پر یقین نہیں کرے گا، لیکن آپ یہ جان لیں کہ میں نے کبھی آپ کے خلاف بغض نہیں رکھا، مگر آپ نے مجھے جن حالات سے گزارا ہے میں کبھی اسے بھول نہیں سکتی۔ میں اپنے ایک بیٹے سے سالوں تک دور رہی ہوں اور اس کی حسرت میں تڑپتی رہی ہوں، میرا دوسرا بیٹا اور میں سالوں تک چھپے رہے ہیں، ملک شاہ کو نہیں معلوم کہ میں زندہ ہوں اور وہ یہ بھی نہیں جانتے ہیں کہ ان کا بیٹا کون ہے۔ کیا یہ اس قابل تھا ہمیں اس سارے درد سے گزارنا؟ کیا یہ اس قابل تھا؟ سیفریہ خاتون کہتی ہیں میں مجبور تھی، میرے پاس اور کوئی چارہ نہیں تھا، تم پر جاسوس ہونے کا الزام تھا، اگر تمہیں جلا وطن نہ کیا جاتا تو ملک شاہ کو تکلیف پہنچتی۔ باشولو خاتون پھر کہتی ہیں کیا ملک شاہ کو اب تکلیف نہیں پہنچی؟ ان کا ایک بیٹا ان کی آنکھوں کے سامنے بڑا ہوا ہے، کیا اس سے ان کے دل کو تکلیف نہیں ہوئی کہ ان کا دوسرا بیٹا ان سے دور کہیں بڑا ہوا ہے؟ بتائیں کیا اس سے اس کے دل کو تکلیف نہیں پہنچی ہوگی؟ دوستو یہ سن کر سیفریہ خاتون کی آنکھوں سے آنسو بہنا شروع ہو جاتے ہیں اور وہ ندامت کے ساتھ کہتی ہیں میرے بیٹے کا درد میں نے سالوں سے اپنی آنکھوں سے محسوس کیا ہے، میں جو پچھتاوا محسوس کرتی ہوں وہ میرا اللہ جانتا ہے یا میں جانتی ہوں، لیکن تب میں مجبور تھی، میں ریاست کی خاتون اول تھی۔ باشولو خاتون کہتی ہیں اگر میں وہاں ہوتی تو ریاست تباہ نہ ہوتی اور میری غیر موجودگی سے بھی کچھ نہیں بدلا ہے، آپ بھی ایک ماں ہیں، کیا ایک خاتون اول کا عہدہ ایک ماں سے زیادہ اونچا ہے؟ کیا آپ نے ہی مجھے یہ درد نہیں دیا ہے؟ اس دوران دوستو باشولو خاتون روتی جاتی ہیں اور کہتی ہیں اپنے آپ کو دیکھیں، آپ کے ساتھ کیا کیا گیا ہے، آخر کار محل میں سازشوں نے آپ کو بھی ڈھونڈ ہی لیا ہے، اب آپ کے سچ پر بھی کوئی یقین نہیں کرے گا، آپ نے ہم سب کو برباد کر دیا ہے سیفریہ خاتون۔ پھر دوستو سیفریہ خاتون اٹھتی ہیں اور کہتی ہیں ہو سکتا ہے کہ میں جہاں آرام کرنے جا رہی ہوں وہاں سے لوٹ کر کبھی نہیں آ سکوں، تم میرا سب سے بڑا پچھتاوا ہو، شاید مجھے اس کا حق نہیں ہے، لیکن میں پھر بھی تم سے معافی مانگتی ہوں۔ پھر دوستو باشولو خاتون کہتی ہیں میں نے جو باتیں کہی ہیں وہ صرف اس وجہ سے کہی ہیں کہ سالوں سے یہ حساب کتاب میرے دل کو جلا رہا تھا، جو لوگ بدگمانیاں رکھتے ہیں ان کا کوئی ایمان نہیں ہوتا، لیکن میں آپ پر اپنے حقوق حلال کرتی ہوں۔ پھر سیفریہ خاتون اشک بار آنکھوں کے ساتھ اپنا سر خم کرتی ہیں اور جاتے ہوئے مڑ کر کہتی
کہتی ہیں یہ جوان سانجار، کیا ملک شاہ کو پتا ہے کہ یہ اس کا اپنا بیٹا ہے؟ باشولو خاتون کہتی ہیں وہ یہ ضرور جانتے ہیں کہ ان کا ایک بیٹا ضرور ہے، لیکن وہ یہ نہیں جانتے کہ وہ بیٹا سانجار ہے۔ سفیریہ خاتون پھر کہتی ہیں جیسا کہ تم نے کہا کہ میں چاہے جو بھی کہوں وہ میرا یقین نہیں کریں گے، اب سے میں نہ تمہیں جانتی ہوں اور نہ ہی سانجار کو جانتی ہوں۔ دوستو یہ سن کر باشولو خاتون اپنا سر خم کرتی ہیں، جبکہ سفیریہ خاتون خیمے سے روانہ ہو جاتی ہیں۔ اور دوستو یہی ہماری آج کی اس قسط کا اختتام ہوتا ہے۔